غازی ممتاز قادری کو صحافیہ نے پوچھا جی کیوں ماریا تسی قانون نو ہاتھ وچ کیوں لیا غازی ممتاز قادری صاحب کہن لگے میں سلمان تاثیر نو کیا تو کیوں بکواس کر کیوں کہنا ہے کہ ناموس رسالت دا قانون کالا ہے صحافی نو جواب دیتا نے کہ میں نو اس حرام زادے نے سلمان تاثیر نے اے گل کہی تو میرا ایک ملازم ہے پہلے تے میں اے کہندا سا کہ سی 295 کالا ہے ہن میں اے کہنا کہ میں اس قانون دے اوپر پیشاب کردا ہوں اگو غازی صاحب نے صحافی کو سوال پوچھا تیرے سامنے کوئی بندہ ایندی گل کرے گا تو نو معاف کرے گا انہیں کہنا نہیں غازی صاحب کہندے میں کیویں کر سکتا